الرحیم رسول اللہ کے امتیوں کو خان کا اور میرا سلام. خان کے حکم پہ 24 نومبر سے نہتی عوام رکاوٹیں ہٹاتی ہوئی اسلام آباد پہنچ رہی ہے. جو ابھی تک نہیں نکلے وہ اپنے اور اپنے ملک کے مستقبل کے لیے اسلام آباد پہنچیں, کیونکہ یہ آپ کے ملک کے مستقبل کا سوال ہے. بہت شکریہ. الرحمن الرحیم رسول اللہ کے امتیوں کو خان کا اور میرا سلام. خان کے حکم پہ 24 نومبر سے نہتی عوام رکاوٹیں ہٹاتی ہوئی اسلام آباد پہنچ رہی ہے. جو ابھی تک نہیں نکلے وہ اپنے اور اپنے ملک کے مستقبل کے لیے اسلام آباد پہنچیں, کیونکہ یہ آپ کے ملک کے مستقبل کا سوال ہے. بہت شکریہ. الرحمن الرحیم رسول اللہ کے امتیوں کو خان کا اور میرا سلام. خان کے حکم پہ 24 نومبر سے نہتی عوام رکاوٹیں ہٹاتی ہوئی اسلام آباد پہنچ رہی ہے. جو ابھی تک نہیں نکلے وہ اپنے اور اپنے ملک کے مستقبل کے لیے اسلام آباد پہنچیں, کیونکہ یہ آپ کے ملک کے مستقبل کا سوال ہے. بہت شکریہ. الرحمن الرحیم رسول اللہ کے امتیوں کو خان کا اور میرا سلام. خان کے حکم پہ 24 نومبر سے نہتی عوام رکاوٹیں ہٹاتی ہوئی اسلام آباد پہنچ رہی ہے. جو ابھی تک نہیں نکلے وہ اپنے اور اپنے ملک کے مستقبل کے لیے اسلام آباد پہنچیں, کیونکہ یہ آپ کے ملک کے مستقبل کا سوال ہے. بہت شکریہ. الرحمن الرحیم رسول اللہ کے امتیوں کو خان کا اور میرا سلام. خان کے حکم پہ 24 نومبر سے نہتی عوام رکاوٹیں ہٹاتی ہوئی اسلام آباد پہنچ رہی ہے. جو ابھی تک نہیں نکلے وہ اپنے اور اپنے ملک کے مستقبل کے لیے اسلام آباد پہنچیں, کیونکہ یہ آپ کے ملک کے مستقبل کا سوال ہے. بہت شکریہ. الرحمن الرحیم رسول اللہ کے امتیوں کو خان کا اور میرا سلام. خان کے حکم پہ 24 نومبر سے نہتی عوام رکاوٹیں ہٹاتی ہوئی اسلام آباد پہنچ رہی ہے. جو ابھی تک نہیں نکلے وہ اپنے اور اپنے ملک کے مستقبل کے لیے اسلام آباد پہنچیں, کیونکہ یہ آپ کے ملک کے مستقبل کا سوال ہے. بہت شکریہ. الرحمن الرحیم رسول اللہ کے امتیوں کو خان کا اور میرا سلام. خان کے حکم پہ 24 نومبر سے نہتی عوام رکاوٹیں ہٹاتی ہوئی اسلام آباد پہنچ رہی ہے. جو ابھی تک نہیں نکلے وہ اپنے اور اپنے ملک کے مستقبل کے لیے اسلام آباد پہنچیں, کیونکہ یہ آپ کے ملک کے مستقبل کا سوال ہے. بہت شکریہ. الرحمن الرحیم رسول اللہ کے امتیوں کو خان کا اور میرا سلام. خان کے حکم پہ 24 نومبر سے نہتی عوام رکاوٹیں ہٹاتی ہوئی اسلام آباد پہنچ رہی ہے. جو ابھی تک نہیں نکلے وہ اپنے اور اپنے ملک کے مستقبل کے لیے اسلام آباد پہنچیں, کیونکہ یہ آپ کے ملک کے مستقبل کا سوال ہے. بہت شکریہ. الرحمن الرحیم رسول اللہ کے امتیوں کو خان کا اور میرا سلام. خان کے حکم پہ 24 نومبر سے نہتی عوام رکاوٹیں ہٹاتی ہوئی اسلام آباد پہنچ رہی ہے. جو ابھی تک نہیں نکلے وہ اپنے اور اپنے ملک کے مستقبل کے لیے اسلام آباد پہنچیں, کیونکہ یہ آپ کے ملک کے مستقبل کا سوال ہے. بہت شکریہ. الرحمن الرحیم رسول اللہ کے امتیوں کو خان کا اور میرا سلام. خان کے حکم پہ 24 نومبر سے نہتی عوام رکاوٹیں ہٹاتی ہوئی اسلام آباد پہنچ رہی ہے. جو ابھی تک نہیں نکلے وہ اپنے اور اپنے ملک کے مستقبل کے لیے اسلام آباد پہنچیں, کیونکہ یہ آپ کے ملک کے مستقبل کا سوال ہے. بہت شکریہ. الرحمن الرحیم رسول اللہ کے امتیوں کو خان کا اور میرا سلام. خان کے حکم پہ 24 نومبر سے نہتی عوام رکاوٹیں ہٹاتی ہوئی اسلام آباد پہنچ رہی ہے. جو ابھی تک نہیں نکلے وہ اپنے اور اپنے ملک کے مستقبل کے لیے اسلام آباد پہنچیں, کیونکہ یہ آپ کے ملک کے مستقبل کا سوال ہے. بہت شکریہ. الرحمن الرحیم رسول اللہ کے امتیوں کو خان کا اور میرا سلام. خان کے حکم پہ 24 نومبر سے نہتی عوام رکاوٹیں ہٹاتی ہوئی اسلام آباد پہنچ رہی ہے. جو ابھی تک نہیں نکلے وہ اپنے اور اپنے ملک کے مستقبل کے لیے اسلام آباد پہنچیں, کیونکہ یہ آپ کے ملک کے مستقبل کا سوال ہے. بہت شکریہ.